کثیف بدن پر قبا فقیر کی ہے ہر ایک بات مگر رہنما فقیر کی ہے یہ جھونپڑی تو اساسا ہے عمر بھر کا میرا میں کہتا رہ گیا یہ مت چلا فقیر کی ہے تو میری جان کا دشمن سہی مگر سن لے تیرے لیے تو دعا پر دعا فقیر کی ہے میں اپنے آپ سے خود بھیک مانگ لیتا ہوں میرے وجود کی ساری انا فقیر کی ہے بچا کر کچھ بھی نہ رکھے فقیر اپنے لیے کہ بانٹ بانٹ کے کھانا ادا فقیر کی ہے